जो आयोजन मासूम साहब की याद में इस अवसर पर हम करने जा रहे हैं, आदरणीय हसन काज़मी साहब हमारे सुप्रसिद्ध शायर और सहारा टीवी चैनल के डायरेक्टर, आप जरा आगे आ जाएं। आपकी उनपोशी का विषय विशेष रह गया है। सैयद यूसुफ अली साहब से गुजारिश है कि हसन काज़मी साहब का, आपके लाडले शायर हैं, आपके सुपरिचित शायर हैं और मुरादाबाद में अनेक बार आपको सुन चुके हैं, आदरणीय हसन काज़मी साहब। तालियां तो जरा मिली जानी चाहिए आशीर्वाद स्वरूप। और अब नहीं, अभी एक काम शेष है और मैं नकवी साहब आपसे गुजारिश करूंगा कि आशीर्वाद दें आप मंसूर उस्मानी जी को, क्योंकि आपका स्वागत नहीं हुआ है। आयोजक भी हैं, आज के संचालक भी हैं, लेकिन हमारे मुरादाबाद के इस जिगर की जमीन के उर्दू अदब के पूरी दुनिया में जो मुकाम हासिल किया है, ऐसे सुप्रसिद्ध शायर मंसूर उस्मानी जी का आपके द्वारा स्वागत हो। माल्यार्पण करके नहीं मिल सकता, आशीर्वाद मिलेगा। और यहां तक के विषय का काम मेरा था, वह विषय पूरा हुआ और अब कुल हिंद मुशायरा और कवि सम्मेलन प्रारंभ हो रहा है। और मैं आदरणीय मंसूर उस्मानी साहब को बड़े अदब के साथ, इज्जत के साथ, सम्मान के साथ अनुरोध कर रहा हूं कि अब आगे की कमान। लेकिन ख़वातीन और हज़रात, मैं जिगर के शहर का हूँ, मुरादाबाद का हूँ, आपका हूँ। एक चीज़ जो मैंने अपने शहर से सीखी कि मेरा शहर और इस शहर के लोग किसी का कर्ज बाकी नहीं रखते। डॉक्टर बेहद जी, आपका बेहद शुक्रिया कि आपने मुझ आफताब को मोहतरम ज़फ़र अली नकवी साहब के हाथों से मुअज़्ज़िज़ किया, सरफराज फरमाया। तो मैं ये चाहता हूँ कि मासूम नेटवर्क फाउंडेशन के चेयरमैन सैयद नूरुद्दीन साहब, मेरे भाई मुरादाबाद के मशहूर शायर और सहाफ़ी जनाब सैयद मोहम्मद हाशिम साहब और उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी के साबिक़ रुकन जनाब डॉक्टर मुजाहिद फराज साहब, ये तीन शख्सियतें आए और ये डॉक्टर जयपाल सिंह व्यस्त का इस्तकबाल करें गुलपोशी करके, ताकि कर्ज उतर जाए मुझ पर से भी, फाउंडेशन से भी और आप सब की तरफ से। व्यस्त जी, हाँ, और व्यस्त जी आप मेरी दाद कीजिए। तीन शख्सियतें मैंने आपकी गुलपोशी के लिए बुलाई, तीनों मुख्तलिफ साइज के लोग, एक बुलंद कद, एक दरमियाना कद और एक हमारे भाई सैयद नूरुद्दीन साहब। मैं अब अपनी बात शुरू करता हूँ। ख़वातीन और हज़रात, दरवेश सिफत गवर्नर अगर देखना हो हिंदुस्तान में इस सारी दुनिया को, तो वो मोहतरम अजीज कुरैशी साहब को देखें। और कलंदर मिजाज सियासी रहनुमा अगर देखना हो तो आज के सदर इज्जत माब ज़फ़र अली नकवी साहब को देखें। हमारे शहर को गजल के शहंशाह जिगर ने जो इज्जत बख्शी, उस इज्जत में इल्म का नूर भरने वाली शख्सियत डॉक्टर सुरेश जैन को देखिए। ये चांसलर TNU जिन्होंने मुरादाबाद को एक नई पहचान दी। मेरे बुजुर्ग और मासूम साहब के रफीक मोहतरम सैयद सतीर साहब, ये हमारे भाई सुल्तान मोहम्मद खान, तमाम शख्सियतें। मामला ये है गवर्नर साहब कि कहाँ से इब्तिदा कीजिए, बड़ी मुश्किल है दरवेशों, कहाँ से इब्तिदा कीजिए, बड़ी मुश्किल है दरवेशों। कहानी उम्र भर की और जलसा रात भर का है। मासूम नेटोरी जिन्हें हम खिलाफ अकीदत पेश कर रहे हैं,
اتنے جوش اور اتنے محبت سے خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں کہ ان کے دوسرے یوم وفات کو میرے بھائی نے ان کی دوسری سالگرہ بتا دیا. یہ کم از کم یہ ہمارے دل کے جذبات ہیں. جب جذبات کا دریا ابھرتا ہے تو ایسا ہی ہوتا ہے کہ کبھی دل پر قابو نہیں رہتا, کبھی دماغ پر قابو نہیں رہتا, اور کبھی الفاظ پر قابو نہیں رہتا. مشاعرے کا آغاز کرنا ہے. میں کوئی تقریر کیا کروں؟ سب سے پہلے میں بےحد خلوص و احترام پیش کرتا ہوں آج کے صدر مشاعرہ عزت مآب ظفر علی ندوی صاحب کو. وہ بول رہے تھے اور مجھے لگا کہ موتی بول رہے تھے. ایک ایسی شخصیت, ایسی باب و بہار شخصیت کہ سیاست کے ایوان میں انہیں جو سربلندی حاصل ہے وہ اپنی جگہ. ادب کی محفلوں میں ان کا ایک ریکارڈ یہ ہے کہ اب تک 250-300 مشاعروں کی صدارت کر چکے ہیں پورے ہندوستان میں. یہ اعزاز کسی سیاستدان کو حاصل نہیں ہوا. اسی لیے میں نے انہیں قلندر مزاج کہا. عزت مآب گورنر صاحب ایک شخص نہیں ہے, ایک شخصیت ہے, اور میں کہوں کہ شخصیت ہی نہیں ہے, وہ ایک ادارہ علم کا, ادب کا, تہذیب کا, اور سب سے بڑی بات یہ کہ وہ شاہراہ جو شاعری میں تغزل سے تصوف کی طرف جاتی ہے, اس شاہراہ کے ایک بہت ہی قابل احترام مسافر ہیں عزت مآب گورنر اتراکھنڈ عالی جناب عزیز قریشی صاحب. میں بےحد فخر محسوس کر رہا ہوں کہ میرے شہر کو ایسی روشنی, اس شہر کو, اس محفل کو ایسی روشنیاں حاصل ہوئی, اور اس کے لیے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں معصوم مہتوری فاؤنڈیشن کو. گورنر صاحب نے کیا خوب باتیں کری. گورنر ایک آئینی عہدہ ہے. ہم جب کسی محفل میں کسی عزت مآب گورنر کا استقبال کرتے ہیں تو توقع یہ رہتی ہے کہ وہ کوئی سیاسی تقریر کریں گے. کوئی آتا ہے کہ وہ صرف اتراکھنڈ کے گورنر نہیں ہیں, وہ علم و ادب کی دنیا کے بھی گورنر ہیں. تعلیم کے شعبے سے ان کا تعلق ہے, پروفیسر رہے ہیں. اور سریش جین صاحب مبارک ہو آپ کو کہ آپ ایک یونیورسٹی کے چانسلر ہیں, ایک پروفیسر جو گورنر کے عہدے تک بیٹھا, آپ اس کی برابر بیٹھے ہیں. ہم دعا کرتے ہیں کہ علم کی خدمت کے لیے, علم کی روشنی کے لیے آپ کو بھی ایسی ہی عظمتیں ملیں. میرے 4 مصرے ہیں. میرے بھائی اسد مولائی صاحب اکثر انہیں پڑھا کرتے ہیں. میں وہ 4 مصرے نظر کرتا ہوں عزت مآب گورنر کی اور ظفر علی ندوی صاحب کی. اور وہ مصرے یہ ہیں کہ تخت دیتا ہے, تاج دیتا ہے, عظمتوں کا مزاج دیتا ہے, جن کا کردار ہو بلند ان کو یہ زمانہ فراج دیتا ہے. ایک بات پھر مراد آباد کی طرف سے, مراد آباد کی ادبی دنیا کی طرف سے, یہاں موجود سبھی شاعر اور کویوں کی طرف سے عزت و احترام صدر محفل کی اور مہمان خصوصی کی نظر. مشاعرہ شروع کرتا ہوں. گورنر صاحب سے ایک وعدہ کرتا ہوں کہ آپ بڑے بڑے مشاعروں کی صدارت کرتے رہے ہیں. مجھے بھی کئی بار یہ موقع ملا کہ میں وہاں موجود رہا اور میں نے وہاں شاعروں کے تعارف کی خدمت انجام دی. لیکن آج کا مشاعرہ آپ بڑا مختلف محسوس کریں گے. جس گلے بازی اور سیاسی نعرے بازی کی طرف آپ نے اشارہ کیا وہ آج کے مشاعرے میں نہیں. میں یقین دلاتا ہوں, اور اس لیے یقین دلاتا ہوں کہ اس مشاعرے کی نظامت وہ شاعر کر رہا ہے جس نے خود کہا ہے کہ دلوں کی بات کو دلی میں جوڑ کر یارو, غزل کو ہم نے بڑی کشمکش میں ڈال دیا. ہم مشاعرے کو اس کشمکش میں نہیں ڈالیں گے. مشاعرہ محبت کی بات کرے گا, خلوص کی بات کرے گا, انسانیت کی بات کرے گا, قومی اتحاد کی بات کرے گا, اور یہاں سے جو پیغام نکلے گا وہ پیغام یہی ہوگا کہ تیری تصویر کو دھندلا نہیں ہونے دیں گے, اے وطن ہم تجھے رسوا نہیں ہونے. تو آئیے